नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। नमाज वितर को सही पढ़ने का तरीका कार क्या है, इस सिलसिले के अंदर चंद दिन पहले एक साहब ने एक वीडियो रिकॉर्ड की और उसके अंदर एक बात को बयान किया कि जो लोग 3 रकत नमाज वितर इस तरह से पढ़ते हैं कि 2 रकत के बाद तशहुद करते हैं और सलाम नहीं फेरते और फिर तीसरी रकत में खड़े हो जाते हैं और फिर तीसरी रकत में रुकू में जाने से पहले वो कुनूत पढ़ लेते हैं, इस तरह से अगर अपनी नमाज पूरी करते हैं तो उन लोगों की नमाज सिरे से होती ही नहीं है। ये वीडियो जब लोगों के पास गई तो लोगों के अंदर बहुत तशवीश पैदा हुई कि इस तरीक़ेकार के मुताबिक तो 1200 साल तक तकरीबन हरमैन शरीफैन के अंदर भी नमाज वितर अदा होती रही और अब भी उम्मत का एक बहुत बड़ा तबका इसी तरीक़ेकार के मुताबिक नमाज अदा करता है, तो क्या पूरी उम्मत की ये नमाज गलत जा रही है? तो आज मैं आपकी खिदमत में ये बात रखूंगा कि यही जो तरीका नमाज वितर का है, जिसमें 3 रकात पढ़ी जाती हैं और 2 रकत के बाद तशहुद बैठा जाता है और सलाम नहीं फेरा जाता और फिर तीसरी रकत में जब खड़े होते हैं तो रुकू में जाने से पहले कुनूत पढ़ी जाती है, ये तरीका बेआईनी ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही अहादीस से साबित है। तो मैं वो हदीसें आपके सामने रखता हूं और उसके बाद फिर इन साहिब ने जो गुफ्तगू की है, इनको गलतफहमी कहां से पैदा हुई, उस गलतफहमी का भी मैं इजाला करने की कोशिश करूंगा। उससे पहले आप जरा इनकी गुफ्तगू को खुद समात फरमा लें। सारी जिंदगी वितर की नमाज गलत अदा करते आ रहे थे हम। इमेजिन दैट। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपनी वितर की नमाज को मगरिब की नमाज की तरह अदा मत करो। नाउ ये वो हदीस है जो मुस्तदरकुल हाकिम में रिपोर्ट हुई है, इमाम दाराकुतनी ने इसको रिपोर्ट किया है, इमाम बैहकी ने रिपोर्ट किया है एंड हाफिज इब्न हजर अस्कलानी इसको अपनी किताब फतहुल बारी में रिपोर्ट करते हैं और कहते हैं कि ये हदीस शेखैन के जो शेखुल मुहद्दिसीन है, इमाम मुस्लिम एंड इमाम बुखारी, उनके रूल्स पे पूरी उतरती है। इसकी सनद फ्लॉलेस है, मतलब ये हदीस ऑथेंटिक है। नाउ नबी अलैहि सलाम ने जो हमें मना किया ना कि वितर की नमाज को मगरिब की तरह अदा ना करो, उसमें बहुत माइन्यूट सा चेंज है। जैसे हम मगरिब की नमाज में पहली रकत अदा करते हैं, सेकंड रकत में बैठ जाते हैं, तशहुद में अत्तहियात अदा करते हैं, फिर थर्ड रकत के लिए खड़े होते हैं और फिर थर्ड रकत भी वैसे ही अदा होती है जैसे सेकंड की थी, विद द एडिशन ऑफ दुरूद एंड देन सलाम। वितर की नमाज में हल्का सा चेंज आता है। वितर की नमाज में आपको सेकंड रकत में तशहुद अदा नहीं करना होता। नमाज में तशहुद का एलिमेंट वो होता है जहां हम बैठते हैं और अत्तहियात अदा करते हैं। नॉर्मली तशहुद सेकंड और फोर्थ रकत में अदा किया जाता है जो इवन नंबर की रकतें होती हैं, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत क्लियर किया है। नबी अलैहि सलाम ने फरमाया है कि जब तुम वितर की नमाज अदा करो तो सेकंड रकत में तशहुद अदा मत करो और थर्ड रकत में डायरेक्टली खड़े होने के बाद तशहुद अदा करो, दुरूद पढ़ो, दुआ करो एंड मूव ऑन। थर्ड रकत में एक और एडिशन ये भी होता है कि कुनूत नाज़िला पढ़नी होती है। नाउ सब कॉन्टिनेंट में ये कल्चर है कि कुनूत नाज़िला की जगह दुआए कुनूत पढ़ी जाती है। दुआए कुनूत इज अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका एंड कुनूत नाज़िला इज अल्लाहुम्मा हदिनी फीमा हदैत। ये 2 डिफरेंट दुआएं हैं। बचपन से हमें बताया जा रहा है कि सेकंड रकत में बैठना है, अत्तहियात पढ़ना है, फिर थर्ड रकत में खड़े होना है और फिर थर्ड रकत में रुकू में जाने से पहले दुआए कुनूत पढ़नी है। लेकिन नबी अलैहि सलाम की सुन्नत थी कि वो कुनूत नाज़िला पढ़ा करते थे। नबी अलैहि सलाम की सुन्नत थी कि वो सेकंड रकत में बैठते नहीं थे, थर्ड में डायरेक्टली खड़े हो जाया करते थे ताकि मगरिब से अपनी वितर को डिफरेंशिएट कर लें। इनफैक्ट नबी अलैहि सलाम की सुन्नत तो ये भी थी कि वो 2 रकतें वितर की अदा किया करते थे, सलाम फेरते थे और उसके बाद एक सिंगल रकत अदा किया करते थे, बिकॉज वितर लिटरली मींस ऑड। लेकिन हमें तो सारी जिंदगी बताया ही यही तरीका गया था। अगर हमने गलत नमाज पढ़ी है तो इसमें हमारा क्या फॉल्ट? हमारा फॉल्ट ये है कि हम नेग्लिजेंट थे, हमने इल्म हासिल नहीं किया। नबी अलैहि सलाम ने हम पर इल्म हासिल करना फर्ज रखा था, हर मर्द और औरत पर फर्ज किया था। सो इससे पहले अगर हम गलत नमाज पढ़ रहे थे तो हमारी नेग्लिजेंस थी। अल्लाह मेहरबान है, रहीम है, अल-गफ्फार है, अल-गफूर है, माफी मांगे माफ करेगा। लेकिन सही तरीका जान लेने के बाद भी अगर आप वितर की नमाज गलत तरीके से, खिलाफ सुन्नत तरीके से अदा करते हैं तो ये नेग्लिजेंस नहीं है, ये इग्नोरेंस है। अब पहली बात कि नमाज वितर के अंदर 3 रकात हैं, इसकी क्या दलील है? तो बुखारी शरीफ की रिवायत है, हजरत अम्मा जान हजरत आयशा रदियल्लाहु तआला अन्हा से सवाल हुआ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घर के अंदर रात को नमाज कैसी होती थी रमजानुल मुबारक में? तो वो फरमाती हैं, मा काना यजीदु फी रमजान वला फी गैरिही अला 11 रकातन। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 11 रकात पढ़ा करते थे। काना युसल्ली अरबान, पहले 4 रकतें पढ़ते, बहुत खूबसूरत और लंबी नमाज, फिर 4 रकतें पढ़ते, बहुत खूबसूरत और लंबी नमाज, फिर फरमाते सुम्मा युसल्ली सलासन, फिर आखिर में 3 रकतें पढ़ते थे। तो ये 3 रकतों का तज़किरा जो अम्मा आयशा रदियल्लाहु तआला अन्हा फरमा रही हैं, ये नमाज वितर का तज़किरा ही है। और इससे भी ज्यादा वाज़ेह रिवायत सुनन कुबरा बहकी के अंदर मौजूद है। हज़रत उबई इब्न काब रदियल्लाहु तआला अन्हु उसके रावी हैं, फरमाते हैं काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युतिरु बिसलास। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 रकात वितर पढ़ते थे। यक़रअउ फ़ीहा बिसब्बिह इस्म रब्बिकल आला, पहली रकत के अंदर सब्बिह इस्म रब्बिकल आला, दूसरी रकत के अंदर कुल या अय्युहल काफ़िरून और तीसरी रकत के अंदर कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ते थे। गोया 3 रकात की तायीन भी फरमा दी और साथ ये भी निशानदही कर दी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रकत के अंदर किरात क्या करते थे, जिससे बहुत वाज़ेह हो जाता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 रकात नमाज वितर पढ़ा करते थे। अब दूसरी बात कि 2 रकत के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम नहीं फेरते थे, इसकी क्या दलील है? तो मुअत्ता इमाम मालिक के अंदर रिवायत मौजूद है। हज़रत आयशा रदियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं, काना ला युसल्लिमु फी रकअतैल वितर, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वितर की पहली 2 रकतों में सलाम नहीं फेरते थे। और मुस्तदरक अला सहीहैन में हज़रत आयशा रदियल्लाहु तआला अन्हा से रिवायत मौजूद है,
وہ فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یسلم فی الرکعتین الاولین من الوتر، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وتر کی پہلی 2 رکعتوں کے بعد سلام نہیں پھیرتے تھے۔ اس کتاب میں آخر میں ایک جملہ موجود ہے ھذا حدیث صحیح علی شرط الشیخین، کہ یہ حدیث امام مسلم اور امام بخاری کی شرائط کے مطابق صحیح ہے، گویا اس کی سند بہت مضبوط ہے جس میں یہ بات موجود ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم 2 رکعت کے بعد سلام نہیں پھیرتے تھے۔ اب تیسری بات کہ جب 2 رکعت کے بعد سلام نہیں پھیرتے تھے اور کھڑے ہو جاتے تھے تو پھر تیسری رکعت کے اندر جو قنوت پڑھتے تھے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع میں جانے سے پہلے پڑھ لیتے تھے یا رکوع سے اٹھنے کے بعد پڑھتے تھے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول جو حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل کر رہے ہیں، سنن دارقطنی میں موجود ہے، سنن کبریٰ کے اندر موجود ہے، بہقی کے اندر موجود ہے، اس میں فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوتر بثلاث، آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 وتر پڑھتے تھے، اور آخر میں فرمایا وَقَانَ يَقْنُتُ قَبْلَ الرُّكُوعِ، رکوع میں جانے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم قنوت پڑھ لیتے تھے۔ تو یہ تینوں چیزیں بہت اچھی طرح سے واضح ہو گئیں جن کو وہ صاحب غلط کہہ رہے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم 3 رکعت بھی پڑھتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم 2 رکعت کے بعد سلام نہیں پھیرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تیسری رکعت میں جب کھڑے ہوتے تھے تو رکوع میں جانے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم قنوت بھی پڑھ لیتے تھے۔ اب ایک بات رہ گئی وہ یہ کہ جو قنوت پڑھنی ہے وہ قنوت نازلہ پڑھنی ہے، یہ دعا قنوت پڑھنی ہے، یعنی اللہم انا نستعینک ونستغفرک یہ دعا قنوت پڑھنی ہے، یا اللہم اهدنا فیمن ہدیت یہ دعا قنوت نازلہ پڑھنی ہے۔ تو یاد رکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا قنوت بھی ثابت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے قنوت نازلہ بھی ثابت ہے، اور دعا قنوت کے جو الفاظ عام معروف ہمیں ملتے ہیں یہ الفاظ اور اس سے مختصر درجے کے الفاظ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کئی حدیثوں میں ثابت ہیں۔ اس وجہ سے ان دعاؤں میں سے کوئی دعا بھی پڑھ لی جائے گی تو نماز ہو جائے گی، عمل پورا ہو جائے گا۔ اس وجہ سے یہ جھگڑے کی بات نہیں ہے کہ دعا قنوت پڑھنی ہے یا قنوت نازلہ پڑھنی ہے، دونوں چیزیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں۔ البتہ اگر دعا قنوت کو پڑھا جاتا ہے، باقی جتنی حدیثوں کے اندر دعا قنوت کے مختصر الفاظ آئے ہیں تو ان تمام الفاظ کا احاطہ کسی درجے میں اس معروف دعا قنوت کے اندر ہو جاتا ہے۔ اس وجہ سے بہتر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ پڑھ لی جائے تاکہ اس ایک دعا کے پڑھنے کی وجہ سے بقیہ احادیث کے اندر بھی جو دعائیں منقول ہیں تو وہ دعائیں بھی اس کے ضمن میں آ جائیں گی، اس وجہ سے اس دعا قنوت کو پڑھنے کا کہا جاتا ہے۔ ورنہ یہ کوئی جھگڑے کی بات نہیں، کوئی دعا قنوت پڑھ لے یا قنوت نازلہ پڑھ لے کوئی بات نہیں۔ اس سے یہ ساری بات واضح ہوگی کہ جو وتر کی نماز امت کا ایک بہت بڑا طبقہ پڑھتا آ رہا ہے وہ الحمدللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح احادیث سے ثابت ہے، پریشان ہونے کی کوئی بات نہیں ہے۔ ان صاحب کو غلط فہمی کہاں سے پیدا ہوئی؟ تو ان صاحب کو غلط فہمی یہاں سے پیدا ہوئی کہ حدیث کے اندر آتا ہے کہ نماز وتر کو نماز مغرب کی طرح سے ادا نہ کرو۔ اتنی بات تو آگئی، دونوں میں فرق ہونا چاہیے۔ اب کیا فرق ہونا چاہیے؟ تو ان صاحب نے اپنے پاس سے یہ بات کی کہ 2 رکعت کے بعد سلام پھیر دیا جائے یا 2 رکعت کے بعد تشہد بیٹھے نہ سرے سے، کہنے لگے یہ فرق ہونا چاہیے اور یہ حدیث کے اندر موجود ہے۔ حالانکہ حدیث کے اندر یہ فرق لکھا ہوا نہیں ہے کہ نماز مغرب کو اور وتر کے درمیان میں اس طرح سے فرق کرو، یہ حدیث میں کہیں بھی موجود نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، اب میں عرض کرتا ہوں کہ اس جملے کا کیا مفہوم بنتا ہے جو محدثین نے لکھا ہے۔ عمدۃ القاری جو بخاری شریف کی شرح ہے اس کے اندر اس حدیث کے جملے کا مفہوم یہ لکھا گیا ہے کہ دونوں کے درمیان میں فرق کرو اس طرح سے کہ مغرب کی نماز کے اندر قنوت نہیں پڑھی جاتی، وتر کی نماز میں قنوت پڑھو۔ مغرب کی نماز سے پہلے نوافل اور سنن نہیں ہے، بقیہ 5 نمازوں سے پہلے، فجر سے پہلے بھی 2 سنتے ہیں، ظہر فرضوں سے پہلے بھی 4 سنتے ہیں، عصر سے پہلے بھی 4 سنتے غیر موقدہ ہی صحیح، عشاء سے پہلے بھی 4 سنتے غیر موقدہ ہی صحیح، لیکن مغرب سے پہلے نہ موقدہ نہ غیر موقدہ کوئی سنت نفل نہیں ہے۔ تو کہا جیسے مغرب سے پہلے نوافل اور سنن نہیں ہے اس طرح سے وتروں کو نہ بناؤ بلکہ وتروں سے پہلے نوافل پڑھ لیا کرو۔ تو اس چیز میں فرق کرنا تھا کہ مغرب سے پہلے نفل نہیں ہے، وتر سے پہلے نفل ہیں۔ یہ فرق تھے جو محدثین نے لکھے ہیں، لیکن ان بھائی صاحب نے اپنے پاس سے یہ بات کہی کہ بھی یہ فرق کرنا چاہیے ورنہ نماز نہیں ہوگی۔ اہم بات میں عرض کرنا چاہوں گا کہ وتر کی نماز کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کئی طریقے ثابت ہیں، کئی طریقے ثابت ہیں، اور ان کئی طریقوں میں محدثین نے، فقہاء کرام نے اپنی اپنی تحقیقات کے مطابق کسی ایک طریقے کو ترجیح دی ہے کہ ہمارے نزدیک یہ طریقہ زیادہ اچھا ہے، ہمارے نزدیک یہ زیادہ بہتر ہے، ہمارے نزدیک یہ زیادہ بہتر ہے۔ اس وجہ سے ان صاحب نے جو گفتگو کی تو انہوں نے بھی 2 طریقے وتر کے بیان کیے ہیں۔ ایک وتر کا طریقہ بیان کیا کہ 2 رکعت کے بعد تشہد ہی نہ کرو سرے سے، یہ والا طریقہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیق ہے۔ اس وجہ سے ان کے جتنے مقلدین ہیں وہ اس طریقہ کار کے مطابق نماز پڑھتے ہیں۔ دوسرا طریقہ ان صاحب نے بیان کیا کہ 2 رکعت پر سلام پھیر دو اور پھر الگ سے 1 رکعت پڑھ دو۔ یہ تحقیق حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی ہے،
اور ان کے تمام مقلدین اس کے مطابق عمل کرتے ہیں، اور حرمین شریفین کے اندر بھی جو وطر کی نماز اس طرح سے پڑھی جاتی ہے تو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیق کے مطابق پڑھی جاتی ہے۔ اب آخر میں ایک شکوہ عرض کرتا چلوں کہ ان صاحب نے بھی جو وطر کا طریقہ بیان کیا وہ ایک نہیں کیا، دو کیے ہیں۔ ایک طریقہ یہ بیان کیا کہ 2 رکعت کے بعد تشہد کرو ہی نہ سرے سے، سیدھے کھڑے ہو جاؤ اور آخر میں جا کے 3 رکعتیں پوری کر لو۔ یہ طریقہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیق ہے، اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے تمام مقلدین اس کے مطابق عمل کرتے ہیں۔ اور دوسرا طریقہ انہوں نے جو بیان کیا، انہوں نے کہا کہ 2 رکعت کے بعد تشہد کر لو اور تشہد کر کے سلام پھیر دو، ٹھیک ہے، اور سلام پھیرنے کے بعد الگ سے پھر 1 رکعت پڑھ لو۔ یہ طریقہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیق ہے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک تینوں وطر ہوتے ہیں، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک پہلے 2 نفل ہیں اور آخری 1 رکعت وطر ہے۔ تو یہ 2 طریقے بھی ائمہ کے ہی بیان کردہ طریقے تھے اور ان پہ حدیثیں موجود تھیں، ان کو تو بیان کر دیا، لیکن یہ طریقہ جو ہم نے عرض کیا آپ کے سامنے ابھی دلائل کے ساتھ، یہ ایک طریقہ بھی انہی حدیث کی کتابوں میں انہی ابواب کے اندر موجود تھا، لیکن اس کو بیان بھی نہیں کیا، اور بیان نہ کرنے کے ساتھ ساتھ پھر اس کو غلط کہہ کر، جہالت کہہ کر، امت کو گناہگار کہہ کر یہ کہا ہے کہ توبہ کر کے ادھر آ جاؤ۔ اس کو کم علمی کہیں، اس کو تعصب کہیں، یا جہالت کہیں، یا واللہ عالم کیا کہیں۔ اگر ان کو اتنا شوق تھا حدیث کی کتابوں کو بیان کرنے کا، سارے باب سامنے رکھ لیتے، ساروں کے طریقے بیان کر دیتے۔ میں سمجھتا ہوں کہ شاید یہ علوم الحدیث سے ناواقفیت کی بنیاد پر ہے کہ بس ادھر سے ترجمہ دیکھا اور ترجمہ دیکھنے کے بعد فوری بیان کر دیا، اس کے باقی تمام ابواب میں کیا کچھ لکھا ہوا ہے اس کی طرف نظر گئی ہی نہیں۔ شاید ہم اسی طرح سے حسن ظن کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔